अस्सलाम वालेकुम। कानून से आगे और शहरी का बुनियादी हक है। आज का मौजू बहुत अहम है। गुज़ारिश ये है कि हमारे पास बेशुमार ऐसे मुकदमात लगे हुए हैं अदालतों में जिसमें लोग सच्चे हैं, उनका मौक़िफ़ सच्चा है, उनका दावा सच्चा है, लेकिन अफ़सोस उनके पास सबूत नहीं है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा पेचीदगियाँ हैं और ज़ाहिर है कि फिर ऐसा लगता भी है कि शायद आप उस मुकदमे को ना जीत सकें। क्योंकि अदालतें जो हैं, वो सच की बुनियाद पर नहीं, सबूत की बुनियाद पर चलती हैं। लेकिन लोग अपनी एक ऐसी गलती कर लेते हैं कि जिसकी वजह से कितने लोग पाकिस्तान में मुख्तलिफ अदालतों में अपनी एक गलती या सादगी की वजह से जो है वो अदालतों में दरबदर हैं और अपने मुकदमात को लड़ते फिर रहे हैं। और ज़हनी टेंशन अलहदा है, उनको परेशानी अलहदा है, क्योंकि उन्होंने अपने लिए कोई महफूज कोई मुआहदा नहीं बनाया, जिसकी वजह से वो आज फंसे हुए हैं। तो इस मौजू के ऊपर मैं छोटी सी एक बात आपसे करना चाह रहा हूँ, ताकि भाई हो सकता है कोई सुने तो शायद कोई बात आ जाए इस बात से और वो बाकायदा उस पर चले, जिसकी इस्लाम भी हदायत करता है। गुज़ारिश ये है कि मैं आपको सबसे पहले बताऊं कि कोई भी लेन देन आपका हो, उसको भाई लिख कर करें। अदालतें जो हैं वो सच पर नहीं, सबूत पर चलती हैं। हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में एक बहुत बड़ी गलती ये है कि बेशुमार लोग अपने करीबी रिश्तेदारों, दोस्तों और जानने वालों के साथ माली मामलात ज़ुबानी वादे ज़ुबानी वादे पर कर लेते हैं और कहते हैं कि ये तो अपना आदमी है, इस पर एतमाद है यार, कोई ऐसा मसला नहीं है, लिखने की क्या ज़रूरत है। अब फिर वक्त गुजरता है, हालात बदलते हैं, याददाश्त बदल जाती है, कभी कभार उन फरीकैन में इख्तलाफात पैदा हो जाते हैं और कभी इंसान उनमें से कोई दुनिया से चला जाता है। उस वक़्त वही ज़ुबानी बात जिस पर कल तक मुकम्मल एतमाद था, एक बहुत बड़े झगड़े का सबब या वजह बन जाती है। इस्लाम ने इस बारे में बहुत खूबसूरत और वाज़ेह रहनुमाई फरमाई है सूरत अल बकरा की आयत 282, कुरान करीम की जो कि एक तवील आयत है। इसमें अल्लाह ताला ने कर्ज और बाहमी लेन देन को लिखने की हदायत फरमाई है। तहरीर इसलिए ज़रूरी नहीं कि दूसरा फरीक बेईमान है, बल्कि इसलिए ज़रूरी है कि इंसान भूल सकता है, गलत समझ सकता है, या नीयत बदल सकती है, हालात बदल सकते हैं, इंसान फौत हो सकता है। इसलिए तहरीर किसी भूल, गलतफहमी और इख्तलाफात से बचाव का ज़रिया भी है। बाज़ लोग कहते हैं वो मेरा भाई है, इससे क्या लिखवाना, वो मेरा दोस्त है, मैं इस पर पूरा एतमाद करता हूँ, वो मेरा रिश्तेदार है, हमारे दरमियान लिखने की क्या ज़रूरत है हमारे दरमियान। तो ये सोच बज़ाहिर मोहब्बत और एतमाद की अलामत तो है, लेकिन ये मैं वाज़िया बता दूं कि ये अक्लमंदी नहीं है। जब हम किसी रिश्तेदार को बड़ी रकम देते वक्त कोई गवाह बना लेते हैं या बैंक के ज़रिए रकम मुंतकिल करते हैं, रसीद ले लेते हैं, तहरीरी मुआहिदा भी कर लेते हैं, ये मुआहिदा एतमाद को कम नहीं करता बल्कि इसे मजबूत करता है। देखें, एक अच्छा और नेक नियत आदमी कभी ये नहीं कहेगा कि क्या तुमको मुझ पर एतमाद नहीं है, बल्कि वो कहेगा कि जी बिल्कुल लिख लेते हैं, ताकि कल को किसी को कोई गलतफहमी ना हो। अगर हो भी जाए तो तहरीर पढ़ के हम उसको दुरुस्त कर लेंगे और ये इंतहाई ज़रूरी है। अब ये बात हर आदमी को समझने की ज़रूरत है कि अदालत में हर आदमी अपनी नज़र में सच्चा हो सकता है, लेकिन अदालत को फैसला सबूत की बुनियाद पर करना होता है। अगर आदमी कहता है कि मैंने इसको 10 लाख रुपए दिए हैं, तो दूसरा अदालत में आकर ये कहता है कि ये सब झूठ है, इसने मुझे कोई पैसे नहीं दिए, इसने तो 2 लाख दिए थे, मैंने इसको दे दिए। सारा कुछ ज़ुबानी कलामी है, जो दावा कर रहा है वो भी ज़ुबानी कलामी, जो आप कह रहे हैं ज़ुबानी कलामी। अब अगर कोई मुआहिदा, कोई रसीद, कोई बैंक रिकॉर्ड नहीं, कोई गवाह नहीं, कोई काबिल एतमाद सबूत ही मौजूद नहीं, फिर अदालत क्या कर सकती है? आप तो सच्चे हैं, आप तो अदालत को बुरा भला कहना शुरू कर देंगे, जी अदालत ने क्या किया, अदालत क्या कर रही है। भाई जो आपकी अपनी गलतियां हैं,
آپ اپنی غلطی کے کیے کا جو بھگت رہے ہیں کم سے کم اس کو تو آپ ٹھیک کر سکتے ہیں نا. ابھی بھی اگر آپ کو سمجھ آ جائے کہ آپ تحریر کریں، غلطی تو آپ نے کی ہے، عدالت تو ایک بیٹھی ہوئی ہے کہ آپ لوگ ثابت کریں اپنا کیس، تو اس کے بعد مجھے دونوں فریقین بتائیں تو میں حق پر فیصلہ کروں گی. عدالت تو حق پر فیصلہ کرنے کے لیے تیار بیٹھی ہے. اب آپ کی ہوئی ساری غلطیوں کی جو ذمہ دار وہ عدالت تو نہیں ہو سکتی. اور پھر ایسے حالت میں عدالت کیا کر سکتی ہے جب آپ ہی لو جی رشتہ تو زبان پہ ہو جاتا ہے اور یہ ایسے ہو جاتا ہے. اس طرح کے بڑبونگیاں اور دعوے جو ہے نا اس ٹائم بیٹھے ہوئے سارے کر رہے ہوتے ہیں. اور وہ اگر واقعی کسی کی نیت میں بدنیتی ہے تو وہ تو اپنا پلان چلا رہا ہوتا ہے، اور اپنی شرم میں اور اپنی اس کے اندر جھجک میں آپ جو ہے نا وہ تحریری معاہدہ نہیں کر رہے ہوتے، اور اس طرح کے ڈائلاگ کے اندر جو ہے نا سارا وقت ضائع کر دیتے ہیں. اب تحریر کا سب سے بڑا فائدہ یہ بھی ہے کہ اگر کل کو معاملہ کرنے والا شخص اس دنیا میں موجود نہیں ہے تو اس کے وارث بھی حقیقت کو سمجھ سکتے ہیں. اگر ان کا کوئی حق بنتا ہے تو وہ اپنے حق کے لیے اس معاہدے کی بنیاد پر لڑ بھی سکتے ہیں، سامنے رکھ بھی سکتے ہیں، جرگہ بھی ہو سکتا ہے، معاملہ نمٹ بھی سکتے ہیں، سچائی بھی سامنے آ سکتی ہے، اور ایک بندہ اپنے حق بھی حاصل کر سکتا ہے. آج ایک تحریر بنانے میں شاید صرف 10 15 20 منٹ لگیں، لیکن یہی 10 منٹ اگر آپ نہیں بناتے تو یہی جو 10 منٹ ہیں کبھی کبھی 10 سال کی لڑائی سے آپ کو بچا سکتے ہیں. اگر آپ لکھ لیتے ہیں اور ثبوت بنا لیتے ہیں تو آپ عدالتوں میں وہ 10 منٹ 15 20 منٹ کی جو ایک تحریر ہے وہ آپ کو 5 10 سالوں سے بچا سکتی ہے آپ کو عدالتی تکالیف سے، جو پھر وہاں بھگتنی ہوتی ہیں. ذہنی ٹینشن علیحدہ، نفسیاتی مریض بندہ بن جاتا ہے کیونکہ وہ سچا ہوتا ہے لیکن ہوتا پاس کچھ نہیں ہے ثابت کرنے کے لیے. تو آپ کی ایک تحریر جو ہے وہ آپ کو اس قسم کی مزید لڑائی سے عدالتوں میں بچا سکتی ہے. قانون کے پاس ایسی کوئی مشین نہیں جو انسان کے دل میں جا کر سچائی کو ناپ سکے. عدالتیں جو ہیں وہ جذبات پہ، قسموں اور دعووں پر نہیں، وہی بات میں دوبارہ تحریر کر رہا ہوں، وہ ثبوت اور تحریروں پر بھائی فیصلہ کرتی ہیں. تحریر جو لکھی ہوئی ہوتی ہے، تحریر اور گواہ جو اس کے ہیں وہ شیطان کے لائے ہوئے شک کو بھی دور کرتے ہیں کہ جو شک ہو جائے تحریر جو ٹھیک ہو جاتا ہے، گواہ موجود ہوتے ہیں بات کلیئر ہو جاتی ہے کہ تحریر جو لکھی ہوئی ہے، اور فتنوں کا راستہ بند کر دیتی ہے. جب ایک تحریر ہوتی ہے، ثبوت موجود ہوتے ہیں، تو دھوکہ دینے والا بھی اگر نیت رکھتا ہے تو اس کے دل میں خیال آئے گا کہ یار تحریر ثبوت تو موجود ہے، یہ عدالتوں میں جائے گا تو مقدمہ تو ثابت ہو جائے گا میرے خلاف. تو وہ بہت سارے، لیکن اگر کچھ بھی نہیں لکھا ہوا تو وہ آہستہ آہستہ پہلے سوچتا بھی ہو کہ دینے، تو آہستہ آہستہ وقت گزر جاتا ہے، وہ چھوڑو جو اس طرح کرتے کرتے یہ کون سا کوئی عدالتوں میں ثابت کرے گا، اس کے پاس کون سے ثبوت ہے، یہ کیا کر لے گا جا کے عدالتوں میں. یقین کریں بے شمار دنیا پاکستان کی عدالتوں کے اندر اسی طرح وہ گھوم رہی ہے، جن کے اوپر وہ کہتے تھے جی نہیں جی یہ تو ہمارا بھائی ہے، پڑوسی ہے، رشتہ دار ہے، یہ ہے وہ ہے فلاں، ہمارا ایسا کون سا مسئلہ ہے، نہیں جی نہیں. وہ اسی طرح کی باتیں کرنے والے لوگ اس ٹائم کچہریوں کے اندر در بدر ہیں. تو گزارش یہ ہے آپ سے کہ بے شمار اب لوگ جو ہیں ثبوت نہ ہونے کی وجہ سے اپنے حق سے محروم ہو چکے ہیں. لکھت پڑھت کرنا بے اعتباری کی علامت نہیں ہے، بلکہ بھائی یہ شرافت اور حکم الہی کی تعمیل بھی ہے. جب آپ کو دین کہہ رہا ہے، قرآن کہہ رہا ہے، آپ کو بتا رہا ہے کہ آپ کوئی چیز ہو لکھیں، تو اس کا کیا مطلب ہے کہ اتنی بڑی بات جو ہے اس لیے کہی جا رہی ہے کہ آپ بے شمار مصیبتوں سے بچ سکتے ہیں. کل کو کوئی بھی بندہ پھر آپ کے خلاف جا سکتا ہے اور آپ کے پاس ثبوت نہیں ہوگا تو الٹا آپ کے خلاف کہیں وہ کارروائی کر سکتا ہے کہ اس نے میرے خلاف جھوٹا کیس کر دیا. لہذا اس لیے میں آپ سے درخواست کروں گا کہ بھائی چاہے 1 روپے کی بات ہو، چاہے 1 ارب روپے کی بات ہو، اپنی اس بات کو کہ ہمارے درمیان کیا طے پایا ہے، کس تاریخ کو طے پایا ہے اور کیا شرائط ہوں گی، ہر بات کو موتی کی طرح چن کر آپ اس کو اپنے معاہدہ جات میں لکھیں، اس کے گواہ بنائیں، اور ہر کام کو ایک ثبوت کے طور پر کوئی اپنی ڈاکومنٹ فائل کو بھی پاس رکھیں اور دستاویزی شہادت تیار رکھیں. ہر چیز بنا کر آپ ایک معاہدہ رکھیں تو انشاءاللہ آپ اپنے آپ کو بھی محفوظ کریں گے، اپنے گھر والوں کو بھی محفوظ کریں گے. ورنہ اس کے بعد پھر یہ ہے کہ وہ حق لینا آپ کے لیے اگر کوئی ثبوت نہیں ہے تو آپ کے لیے انتہائی مشکلات ہو جاتی ہیں. تو میری چھوٹی سی بات کو ایٹم بم سمجھیں بھائی، چھوٹا سا ذرہ ہوتا ہے لیکن اس کو ایٹم بم سمجھیں، چھوٹی بات نہیں ہے. یہ نہ جانے کتنے مصیبتوں سے بچائے گا. اور ان لوگوں کو ہم روز دیکھتے ہیں جو کچہریوں کے اندر بغیر ثبوت کی وجہ سے سخت پریشان ہیں. تو لہذا یہ میں نے آج سوچا کہ چلیں یہ ایک بات بیان کیے دیتا ہوں، شاید کوئی سنے
اور وہ کوئی اس پر عمل درآمد کرے تو شاید آئندہ مستقبل کی مصیبتوں سے وہ بچ سکے. لائک شیئر سبسکرائب کیجیے گا تاکہ کسی کے کام آ سکے. بہت اہم بات ہے. السلام علیکم.